नाज़रीन इस टाइम मैं कब्रिस्तान में मौजूद हूँ। हमारे इन्फॉर्मर के मुताबिक हमें पता चला है कि रात को औरतें कब्रिस्तान में आती है और तवीज़ दबा कर चली जाती है। तवीज़ निकालने की कोशिश करेंगे, जहाँ जहाँ दबाया हुए आप लोगों को साथ साथ दिखाते रहेंगे। और तो अभी ये देखें कि ये तवीज़ पड़े हुए हैं यहाँ पे, ये देखें, ये बहुत पुरानी कब्र है। ज़रा ये देखें कि ये तवीज़ ये तो बिल्कुल ऊपर ही पड़ा हुआ है। ये देखिए, ये तवीज़ कब्र के ऊपर ऐसे ही रखा हुआ है। ये शॉपर के अंदर डाल के तवीज़ रखे गए हैं। ये देखें, ये तवीज़ात जो है ना, ये बेशुमार तवीज़ात हड्डी के अंदर ऊपर जो है ना, ये बीमारी का जादू करवाया जाता है। इसके लिए जो दूसरे इंसान को बीमार करने के लिए ये भी एक बांधा गया तवीज़। हाँ ये देखें, ये पूरे कब्रिस्तान से हमने ये तवीज़ निकाले हैं। तो ये एक कब्रिस्तान का ये हाल है। कब्रिस्तानों में लोग आते हैं तवीज़ दफनाने के लिए, तवीज़ लटकाने के लिए, जादू करवाने के लिए। अब देखें कि कब्रिस्तान इन मकासद के लिए नहीं था कि यहाँ पे जादू टूने हों। कब्रिस्तान का मकसद ये था कि लोग यहाँ पे आके अपनी आखिरत को याद करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मेरा बाइक लीडर टीवी के साथ। नाज़रीन इस टाइम मैं कब्रिस्तान में मौजूद हूँ। हमारे इन्फॉर्मर के मुताबिक हमें पता चला है कि रात को औरतें कब्रिस्तान में आती है और तवीज़ दबा कर चली जाती है। हमारे साथ कारी इरफान साहब मौजूद है, हम इनसे बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि वो क्यों दबाने आती हैं। बाकी आज हम तवीज़ निकालने की कोशिश करेंगे, जहाँ जहाँ दबाया हुए आप लोगों को साथ साथ दिखाते रहेंगे। और हमने यहाँ पर जब कब्रिस्तान में एंटर हुए तो हमने देखा कि दो औरतें यहाँ आई थी, लेकिन हमें देख के वो यहाँ से भाग गई हैं। बाकी हम कारी साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताएं कि यहाँ पर जो औरतें हैं कब्रिस्तान में तवीज़ दबाने के लिए आती हैं, क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कब्रिस्तानों में लोग आते हैं तवीज़ दफनाने के लिए, तवीज़ लटकाने के लिए, जादू करवाने के लिए। अब देखें कि कब्रिस्तान इन मकासद के लिए नहीं था कि यहाँ पे जादू टूने हों, यहाँ पे आके तवीज़ लटकाए जाएँ, कब्रों में दफन किए जाएँ, या इसी तरह दूसरी जो चीज़ें जिनके ज़रिए के जादू किया जाता है वो चीज़ें कब्रिस्तानों में आके फेंकी जाएँ। कब्रिस्तान का मकसद ये था कि लोग यहाँ पे आके अपनी आखिरत को याद करें, कब्रिस्तान में आएँ, दुआ करें, जो मरहूमीन हैं उनके लिए दुआ मग़फ़िरत की जाए। लेकिन बड़े अफसोस के साथ आज भी हमने इस कब्रिस्तान का विज़िट किया और देखा बेशुमार कब्रिस्तानों में हमें ऐसी चीज़ें मिली हैं जिनके ऊपर जादू किया गया है। तो आज इंशाल्लाह यहाँ पे दिखाएंगे कि लोग कैसे कैसे तवीज़ दफन करते हैं और हम इंशाल्लाह उन तवीज़ों को निकालेंगे और उनका असर ज़ाहिर करेंगे। अच्छा, मुझे ये बताएं कि तवीज़ जो है औरतें दबाने, ज़्यादातर औरतें ही आती होंगी ना? ज़्यादातर जो ख़वातीन कब्रिस्तानों में आती हैं वो तवीज़ दफनाने के लिए आती हैं, और इसी तरह जादू ज़्यादा जो दूसरी अशिया हैं, पुतले वगैरह, गुड़ियाँ वगैरह, वो भी दफन करने के लिए आते हैं। अक्सर औक़ात ये होता है कि बाद मर्द भी आते हैं, लेकिन ज़्यादातर जादू टूने में जो ख़वातीन पड़ी होती हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जो औरतें यहाँ पर आती हैं वो रात के 12 बजे के बाद आती हैं या दिन में भी आती हैं? ज़्यादातर जो तवीज़ दफन किए जाते हैं वो रात के अंधेरे में किए जाते हैं। अभी भी हमने देखा है कि यहाँ पे कुछ ख़वातीन थी वो भाग गई हैं, इसलिए कि कोई देखे ना, और रात के अंधेरे में जिन्नात का भी असर ज़्यादा होता है, तो तवीज़ात के जो असरात हैं वो ज़्यादा होते हैं। कब्रिस्तान में ख़वातीन अक्सर डरती भी हैं तवीज़ों से, कब्रिस्तान में आने से डरती हैं। लेकिन आपकी टीम को और आपको मैं ये बहादुरी और सलूट पेश करता हूँ कि आप रात के अंधेरे में अपनी फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं, और आपने बड़ी बहादुरी की कि जो लोग कब्रिस्तानों में आके पुतले दफन करते हैं, तवीज़ात को दफन करते हैं, आज उनको बेनकाब किया जाए और बतलाया जाए कि ये है आपका जादू, जो आप जादू करते हैं। आज हमने आपके जादू को ज़ाइल कर दिया। इससे हमें तो नहीं कोई मतलब नुकसान हो सकता? नहीं, हमें कोई नुकसान नहीं हो सकता, क्योंकि हमने अज़कार किए हैं और हम कब्रिस्तान में आने की जो दुआ है वो दुआ पढ़ के आए हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से हमें किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं होगा। बाकी मुझे ये बताएं कि कब्रिस्तान में जो तवीज़ दबाए जाते हैं, ये जादू काला जादू होता है या नूरी होता है? मेरे ख्याल में नूरी तो ये काम नहीं है। बिल्कुल ये काला जादू होता है, और जादू की ये सबसे गंदी किस्म है। और बाज़ औक़ात ये होता है कि हड्डियों के ऊपर भी किया जाता है, इसी तरह सफली अमल भी होता है, और इसी तरह तवीज़ात के ऊपर आदात भी लिखे होते हैं, इल्मुल आदात के ज़रिए से भी जादू किया जाता है, और इसी तरह जिन्नात के नाम लिखे होते हैं, और जिन्नात से मदद मांग के भी वो जो तवीज़ है वो कब्रिस्तान में दफन कर दिया जाता है। चलें ठीक है, आ जाएँ, निकालते हैं हम, फिर बाकी जो बातें हैं वो साथ साथ चलती रहेंगी। नाज़रीन अभी आपको दिखाते हैं जहाँ जहाँ जो तवीज़ हैं वो औरतों ने दबाए हुए हैं। किस तरह पता कैसे चलता है आपको कि तवीज़ किस जगह पे है? ये अल्लाह ताला का एक फ़ज़ल है, ना तो हम कोई गैब जानते हैं और ना हमारे पास कोई ऐसी ताकत है कि जो, बस अल्लाह का फ़ज़ल है कि हम पढ़ाई करते हैं और अल्लाह ताला फ़ज़ल कर देता है कि हमें पता चल जाता है कि किस जगह के ऊपर तवीज़ात हैं या किस चीज़ के ऊपर जादू किया गया है। तो अभी ये देखें कि ये तवीज़ पड़े हुए हैं यहाँ पे, ये देखें, ये बहुत पुरानी कब्र है और ये बेशुमार तवीज़ हैं इसमें। तो ये जादू किया गया है और जादू के ज़रिए से ये तवीज़ इधर पड़े हुए हैं। तो
ہم انشاءاللہ ان کو نکال دیں گے. آج جتنے بھی اس پورے قبرستان کا وزٹ کریں گے انشاءاللہ, جہاں جہاں سے ہمیں تعویذات ملیں گے ہم ان تعویذات کو اکٹھا کریں گے اور اس کے بعد ان کا اثر ظاہر کر دیں گے. یہ ہم نے تو قبر سے یہ تعویذ نکال لیا نا. آپ کسی بھی قبرستان میں چلے جائیں, وہاں پہ آپ جا کے دیکھیں, آپ کو بے شمار تعویذ ملیں گے, قبروں کے ساتھ بھی ملیں گے اور اسی طرح درختوں کے ساتھ بھی لٹکائے جاتے ہیں, کیونکہ جادو جو ہے وہ بے شمار طریقوں سے کیا جاتا ہے. بعض اوقات جادو جو ہے وہ قبر میں دفن کیا جاتا ہے. اسی طرح بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ جو تعویذات جو ہیں وہ درختوں کے ساتھ لٹکائے جاتے ہیں. درختوں کے ساتھ اس لیے لٹکائے جاتے ہیں کہ جب ہوا چلتی ہے, اندھیری چلتی ہے تو ساتھ چلتے ہیں, ساتھ نکالنے ہم نے. اب یہ دیکھیں کہ یہ ہم نے تعویذات نکالے ہیں. اسی طرح اس کے ساتھ ساتھ ہم انشاءاللہ دوسرے جو تعویذات ہیں درختوں کے ساتھ تعویذات بعض اوقات لٹکائے بھی جاتے ہیں. اسی طرح یہ دیکھیں کہ یہ تعویذ یہ تو بالکل اوپر ہی پڑا ہوا ہے. تو یہ دیکھیں ناظرین, یہ دکھاؤ, یہ دیکھیں یہ تعویذ قبر کے اوپر ایسے ہی رکھا ہوا ہے. اور یہ دیکھیں یہ ایک شاپ ملا ہے ہمیں, ہم اس کو قبر کے اندر ڈال کے رکھا ہوا ہے. ہاں یہ دیکھیں یہ شاپر کے اندر ڈال کے تعویذ رکھے گئے ہیں تاکہ بعض اوقات یہ اس لیے چھپائے جاتے ہیں تاکہ کسی کی نظر نہ پڑے. اگر بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ کسی کی نظر پڑ جائے تو وہ ان تعویذوں کو کھول دے تو اس کا پھر جو ہے نا وہ اثر اس قدر نہیں ہوتا جس قدر ہونا چاہیے ہوتا ہے. تو اسی طرح کھا لیں, یہ ساتھ ساتھ لے دے آئے ہوں گے, اکٹھے کرتے ہیں ان کو. اسی طرح ہم درختوں کے اوپر بھی دیکھیں گے, چونکہ بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ درختوں کے اوپر بھی تعویذات رکھے جاتے ہیں, چونکہ جیسے جیسے جو بیماری کے لیے جادو کروایا جاتا ہے اور جو تعویذات جو ہیں وہ درختوں کے ساتھ لٹکائے جاتے ہیں, جیسے جیسے دھوپ نکلتی ہے, سورج کی شعاعیں نکلتی ہیں, تو اسی قدر جس کے اوپر جادو کروایا جاتا ہے تو جس کے اوپر جادو کروایا جاتا ہے اسی طرح جس طرح سورج نکلتا ہے تو اس کے جسم میں سوئیاں چبھتی ہیں, اس کو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ دیکھیں یہ تعویذات جو ہے نا یہ بے شمار تعویذات لٹکائے گئے ہیں. اور یہ دیکھیں نیچے. جی جی, چونکہ رات کا وقت ہے تو قبرستان میں اس وقت بہت ساری مخلوقات بھی ہوتی ہیں. یہ مضبوطی کے ساتھ جو ہے نا یہ تعویذ باندھے گئے ہیں اس درخت کے ساتھ, تو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے ان کو کھول کے. اب یہ دیکھیں کہ ان تعویذوں کے اندر جو ہے نا ایک ہے ہڈی بھی میری نظر پڑی تھی یہاں پہ کہ ایک ہڈی تھی. ہڈی پہ کیا ہو سکتا ہے؟ ہڈی کے اوپر جو ہے نا یہ بیماری کا جادو کروایا جاتا ہے. شاید نیچے گر گئی ابھی. ہاں ہڈی جو ہے نا اس کے اوپر یہ ہے, یہ ہڈی ہے. یہ دکھائیں, فوکس کر کے دکھائیں. یہ دیکھیں ہڈی کے اندر اوپر جو ہے نا یہ بیماری کا جادو کروایا جاتا ہے. اس کے لیے جو دوسرے انسان کو بیمار کرنے کے لیے تاکہ اس کا جسم کھوکھلا ہو, اس کی ہڈیاں کمزور ہو, تو یہ بیماری کے لیے جادو کروایا جاتا ہے. اب جیسے وہ دھوپ کے اندر درخت کے ساتھ لٹکایا گیا ہے, اب جیسے جیسے دھوپ نکلتی ہے اور جس بندے کے اوپر یہ جادو کروایا گیا ہے اس کے جسم کے اندر بیماری پیدا ہوتی ہے. آگے بھی ہے. اب یہ دیکھیں وہ سامنے بھی ہے. یہ مضبوطی کے ساتھ جو ہے نا یہ تعویذ یہ بھی ایک باندھا گیا تعویذ. یہ نہیں کھلے گا. ہم کوشش کریں گے اس کو, لیکن ہاں یہ دیکھیں یہ دیکھ لیں, یہ دیکھیں, یہ دکھائیں اوپر. یعنی کہ آپ قبرستانوں میں چلے جائیں ہمیں لگتا ہی نہیں کہ ہم مسلمان ہیں. ناظرین اگر میرا کیمرہ مین نے فوکس کر کے دکھایا تو ابھی 10 بجے کا ٹائم ہے اور قاری صاحب نے یہاں پر 1 گھنٹہ لگایا پورے قبرستان میں سے تعویذ اکٹھے کرنے میں. ہم پوری ویڈیو دکھا نہیں سکتے کیونکہ اگر پوری ویڈیو دکھاتے تو 1 گھنٹے کی ویڈیو یہ بن جانی تھی. اب یہ دیکھیں یہاں پر دکھائیں, یہ دیکھیں یہ ابھی ہم نے جو شاپر میں ڈالے ہیں, اور یہ دیکھیں یہ پورے قبرستان سے ہم نے یہ تعویذ نکالے ہیں. تو یہ ایک قبرستان کا یہ حال ہے. تو لوگوں کو چاہیے کہ تعویذ گنڈوں سے دور رہیں. خدا را یہ آپ پیروں ملنگوں بابوں کے پاس جا کے جو تعویذ لے آتے ہیں, کوئی عورت کہتی ہے کہ میری بہو میری بات نہیں مانتی, کوئی بہو کہتی ہے کہ میری ساس میری بات نہیں مانتی, کوئی عورت کہتی ہے کہ میرا شوہر, وہ بھی اگلا جو جاہل بندہ بیٹھا ہے وہ بھی تعویذ دیتا ہے کہ آپ نے کون سا اور کتنے والا تعویذ لینا ہے. پھر وہ تعویذ قبرستانوں میں آتے ہیں, قبرستان میں آ کے کبھی وہ لٹکا دیے جاتے ہیں, کبھی دفن کر دیے جاتے ہیں. تو خدا را ان چیزوں سے دور رہنا چاہیے. آپ جو بھی یہ کرتے ہیں یہ جہالت ہے, اسلام کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور مسلمان جو ہے وہ کسی کو پر تعویذ نہیں کرتا, کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا. مسلمان جو ہے وہ مسلمان بھائی کے لیے خیر خواہی کرتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ کافی کمنٹس بھی کر رہے ہوں گے کہ عورتوں کا قبرستان میں جانا منع ہے. دیکھیں کہ عورت آپ ایک مقصد کے لیے آئی ہیں,
عورت قبرستان میں جا سکتی ہے دعا کرنے کے لیے، ویسے کوئی کام ہو تو جا سکتی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود قبرستان میں گئی تھی، تو آپ اکیلے نہیں آئی، آپ اپنی پوری ٹیم کے ساتھ آئی ہیں قبرستان میں، اور آپ نے لوگوں کا جو یہ جاہلانہ جو رویہ ہے یہ لوگوں کو دکھایا کہ خدا را آپ کس کام کے پیچھے چل پڑے ہیں، یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے۔ تو مسلمان اس طرح تعویذ دھاگے اور جادو نہیں کرتے، نہ کرواتے ہیں۔ اچھا، یہ جو تعویذ اتنے زیادہ ہم نے نکالے ہیں، اب اس کا کیا کریں گے؟ یہ تعویذ ہم اکٹھے کریں گے اور ان کا اثر زائل کر دیں گے، اس کے بعد اس کو نہر یا کسی پانی میں بہا دیں گے انشاءاللہ۔ چلیں ناظرین، ہمارا یہاں پر رات کے 10 بجے آنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم آپ لوگوں کو دکھا سکیں کہ کتنی جاہلیت ہے، اور لوگ آج بھی اس جاہلیت میں زندگی گزار رہے ہیں، کس طرح رات کو قبرستان میں آتے ہیں اور یہ تعویذ دبا کے جاتے ہیں، ایک دوسرے پہ جادو کرتے ہیں، جبکہ جادو برحق ہے، لیکن اس طرح کے کام کرنا بالکل غلط ہے۔ مجھے اجازت دے، ملتے اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔